توبہ ٹیک سنگھ مقامی کالج کی جانب سے ضلع بھر کے بیسٹ ٹیچر کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی، جس میں مہمان خصوصی ٹی پی او عثمان اکرم گوندل، ٹیچرز محکمہ تعلیم کے افسران سمیت طلبہ طالبات نے شرکت کی۔ تقریب میں ڈی پی او عثمان اکرم گوندل اور سی او ایجوکیشن نے مختلف سکولوں سے تعلق رکھنے والے ٹیچرز کو تعریفی ایوارڈ سے نوازا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ اساتذہ طلبہ کے لیے رول ماڈل ہیں اور تدریس انبیاء کا فریضہ ہے، ایسے پروگرام سے ٹیچر کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں بڑی یہ پازیٹیو ایک سٹارٹ ہے اور ایک بڑا ہیلدی سائن ہے جو کمپٹیشن کا ہوگا، اور سیکنڈلی جو ریکگنیشن ہے ان کی سروسز کے، یہ بھی بہت ہی پازیٹیو ہے اور بڑا ہی انکریجنگ۔ ہم نے ایوارڈ دیے ہیں، اس میں اصل میں ٹیچر کی ریکگنیشن ہے کہ جو سال ہر سال سے ٹوبہ ٹیک سنگھ میں لٹریسی ریٹ کو بڑھانے میں، ایجوکیشن ریٹ کو بڑھانے میں ضلع ٹوبہ ہمارا تقریباً دوسرے نمبر پہ، تیسرے پہ یا فرسٹ نمبر پہ رہتا ہے۔ تقریب کے اختتام پر ادارہ کے پرنسپل نے ایوارڈز اور سرٹیفکیٹ حاصل کرنے والے اساتذہ کو مبارکباد دی۔ کیمرہ مین شید انجم کے ساتھ سلطان محمود، ٹوبہ ٹیک سنگھ۔